جی میرے پیارے بہن اور بھائی، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اگر آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں تو بہت مہربانی ہوگی۔ بہت سے لوگوں کو سبسکرائب کا نہیں پتہ لگ رہا، تو جیسا کہ آپ ویڈیو کے نیچے دیکھیں ایک ریڈ کلر کا بٹن ہے، اس کے ساتھ ہی جو بیل کا نشان ہے اس کو بھی آن کر لیں تاکہ نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اب جو میں وظیفہ آپ کو بتانے لگی ہوں بہت پیارا، بہت نایاب ہے اور اس کی قدر جانیے گا۔ بہت سی فرمائش پہ یہ وظیفہ آپ کو بتایا جا رہا ہے، لیکن سب سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے شروع کرتے ہیں۔ جو شخص عبادت کے لیے حلال مال سے کوئی عمارت یعنی مسجد یا پھر کوئی مدرسہ یا پھر اللہ کا کوئی گھر بنائے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں موتی اور یاقوت کا گھر بنا دیں گے۔ آپ دیکھیں نا کہ جو لوگ اللہ کے گھر میں مدد کرتے ہیں، اللہ کے گھر کو بنانے میں مدد کرتے ہیں، تو اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ اللہ پاک اس کے لیے قیامت والے دن جب اس کا حساب کتاب ہوگا اور وہ جنت میں جائے گا تو یقین مانے وہاں پر وہی گھر کے لیے جو آپ نے حصہ لیا ہوگا یا کسی پتھر کا حصہ لیا ہوگا، وہ آپ اللہ پاک جو ہوتا ہے نا آپ کو جو حصہ جو ہے عطا کریں گے ایک یاقوت اور موتی کے بنے ہوئے گھر کی نسبت سے۔ ٹھیک ہے، تو آج کے پیارے سے وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اللہ پاک نے فرمایا کہ انسان اپنے پیاروں کو پانے کے لیے بڑھائی کرے، دعا کرے، میں دعا کو قبول کرتا ہوں، ناحق ناجائز نہ کرے۔ تو میں جو مطلب گناہ سے بھرے ہوئے دل کی دعا قبول نہیں کرتا، تو سب سے پہلے دو نفل پڑھے، اللہ سے توبہ کرے، اپنے گناہوں کی معافی مانگے اور پھر عمل کریں، تو انشاءاللہ عمل بھی کامیاب ہو جائے گا انشاءاللہ۔ آج جو وظیفہ ہے بہت لاجواب ہے، بہت زیادہ فرمائش آئی تھی اس وظیفے کی۔ آج اس وظیفے کا ایک اور میں جو طریقہ ہے وہ بتانے لگی ہوں۔ آج آپ کو ان میں جو چیزیں چاہیے وہ ہیں چمیلی کا تیل، اور کوئی سٹیل کا باؤل ہو، یا پھر آپ لے لیں کوئی دیا لے لیں، کوئی چراغ لے لیں، جو بھی آپ کو مناسب ہو وہ لے لیں۔ چمیلی کا تیل اس میں استعمال ہوگا۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، ایک روئی مطلب کہ لینی ہے، روئی لینی ہے، ٹھیک ہے، کارٹن روئی، ٹھیک ہے۔ آپ نے اس کو ایسے جیسے مطلب کہ دیے کے اندر وہ بناتے ہیں نا ایک فیتا سا بناتے ہیں، بالکل اسی طرح آپ نے جیسے جیسے موم بتی کے اندر ایک انہوں نے ریبن سا ڈالا ہوتا ہے، ڈوری سی ڈالی ہوتی ہے، اسی طرح جب ہم دیا یا چمیلی کا تیل جلائیں گے نا تو تب بھی جو ہے ہم اسی کا استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو روئی کے اوپر آپ نے پڑھائی کرنی ہے، روئی مطلب کہ اتنی روئی ہو کہ اس کے تین پیسز مطلب کہ تین جو ہے ان کی وہ فیتے سے بن جائے، اتنی روئی لینی ہے۔ اب آپ نے اس روئی کے اوپر کم از کم 5000 مرتبہ یا ودود ہو یا مغنی، یا ودود ہو یا مغنی، ٹھیک ہے، ایک دن آپ نے یا ودودوں کا ورد کرنا، ایک دن آپ نے یا مغنی کا ورد کرنا، اور پھر یا ودودوں کا اول آخر 33 مرتبہ دروشی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، درود ابراہیم۔ اب آپ نے وہ فیتے کے اوپر دم کرتے رہنا ہے، چمیلی کے تیل کے اوپر دم کرتے رہنا ہے۔ اب وہ رات کو آپ نے مطلب کہ جب تین دن ہو جائے، چوتھے دن آپ نے رات کو نا وہ فیتا جلانا ہے، تو تب بھی آپ نے یا ودودوں کا صرف ورد کرنا ہے، ٹھیک ہے، ساتھ ساتھ یا ودودوں کا ورد کرتے رہے اور وہ دیا آپ جلاتے رہے، ٹھیک ہے۔ جب تک وہ دیا جلے نا اس کے اوپر آپ نے کوئی ایسی چیز رکھ دینی جس کے اندر نا وہ اپنا جو دیے کے اندر سے یا چراغ کے اندر سے یا پھر جو آپ نے بول سٹیل کا لیا اس کے اندر سے جو فیتا کا جو فیتا جب جلے گا نا اوپر دھواں نکلتا ہے بلیک کلر کا، آپ وہ چمچ بھی لے سکتے ہیں نا، وہ چمچ کو پلٹا کے بھی اس کے اوپر بھی وہ کاجل سا جمع کر سکتے ہیں، سرما سا جمع کر سکتے ہیں، بس آپ نے وہ تیار کر لینا۔ اب اس کے اندر دو قطرے جو ہوتے ہیں چمبیلی کا ہی بے شک تیل ڈالے، اگر آپ کو وہ بھی آپ کو سوٹیبل نہیں ہے یا آپ کو نہیں پسند ہے تو پھر آپ کوئی بھی کاجل لے لیں تو اس کے اندر اس کو تھوڑا سا ایڈ کر لیں جو آپ نے تیار کیا ہے، جو آپ نے سرما تیار کیا ہے محبت کا۔ اب جس کے سامنے بھی آپ لگا کے جس کو مسخر کرنا ہے، چاہے وہ آپ پوری دنیا کو مسخر کر لیں، بس آپ نے وہ لگانا ہے۔ الحمدللہ اللہ کے کرم سے جب آپ کے اوپر نظر پڑے گی وہ آپ کا پیارا، آپ یہ خواتین بھی اپنے ہسبینڈ کے لیے کر سکتی ہیں اور بھائی لوگ بھی کر سکتے ہیں اپنی بیویوں کے لیے، اور بے شک بعد میں بے شک اپنی آنکھیں دھو لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو یہ ضرور کریں اور اپنے پیاروں کے لیے محبت پیدا کرنے کے لیے یہ عمل ضرور کریں۔ آپ کو اگر دیکھیں فرض کریں آپ کا پیارا آپ سے بہت دور ہے تو تب آپ غیبی بھی لگا سکتے ہیں اس کو، ٹھیک ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے
اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے, جادو جنات اسیب کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے, رشتوں کی پریشانی, رزق کی بندش, کاروباری پریشانی, کاروباری بندش, باہر جانے کا مسئلہ, باہر جانے کی بندش, یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا, پریشانی, ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو, تو اپنی بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے, کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے, بچوں کی شادی کا, پیار کا, محبت کا, کسی بھی قسم کا, اپنے پیاروں کو پانے کا, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, اپنی اس بہن کو یاد کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں, اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں, آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی بھی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں اب پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں, عمل بتاتی ہوں, وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہے کہ جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرہ.